منظوم دعائے توسل۔ یا رب تجھے نبی کی نبوت کا واسطہ، یا رب تجھے علی کی ولایت کا واسطہ، یا رب تجھے بطول کی عصمت کا واسطہ، یا رب تجھے حسن کی امامت کا واسطہ، مظلوم کربلا کی شہادت کا واسطہ، بیمار کربلا کی عبادت کا واسطہ، باقر کے علم و حلم کی وسعت کا واسطہ، صادق کے پاک دل کی صداقت کا واسطہ، کاظم کے صبر اور شہامت کا واسطہ، یا رب تجھے رضا کی رضایت کا واسطہ، یا رب تجھے تقی کی تقاوت کا واسطہ، یا رب تجھے نکی کی نکاوت کا واسطہ، معصوم عسکری کی شرافت کا واسطہ، یا رب امام عصر کی غیبت کا واسطہ، 14 کے فیض سے میری حاجت روائی کر، پروردگار تو میری مشکل کشائی کر۔ على الكفار رحماء